عزیزان گرامی، السلام علیکم۔ آج ایک حمد کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، تو سماعت فرمائیے۔ وابستہ ہوں تجھ سے تو یہ توقیر ہے یا رب، زندہ جو میرا جذبہ تعمیر ہے یا رب۔ اک تیرے کرم سے ہے میری فکر میں ندرت، ورنہ تو بہت بگڑی یہ تصویر ہے یا رب۔ سب تیرا کرم، تیرا کرم، تیرا کرم ہے، میں کیا ہوں بھلا، کیا میری تحریر ہے یا رب۔ ہر شخص یہاں بن گیا کیوں اپنا ہی دشمن، ہاتھوں میں کہیں بھالا کہیں تیر ہے یا رب۔ ہم سے تو تیرے در پہ بھی آیا نہیں جاتا، پاؤں میں پڑی کون سی زنجیر ہے یا رب۔ اور کچھ حسن عمل پاس نہ کچھ حسن عقیدت، الٹی میرے ہر خواب کی تعبیر ہے یا رب۔ ہم کو نہ ملی اذن حضوری کی سعادت، اتنی ہی بڑی کیا میری تقصیر ہے یا رب۔ کیوں لوگ توجہ نہیں دیتے ہیں آخر، ہاتھوں میں باتوں میں نہیں کیوں میری تاثیر ہے یا رب۔ اور مقتا دیکھیے گا کہ دکھ جھیلتا رہتا ہے عظیم، آج بھی سب کا حصے میں میرے آئی یہ جاگیر ہے یا رب۔ اور اسی کے ساتھ آپ احباب کی سلامتی کی دعاؤں کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔